بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج کیا کرتے ہیں ولاگ سٹارٹ. جن لوگوں نے سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کریں. دوستو میں نے کل آپ کو بولا تھا کہ سعودی میں بارش ہوتی ہے، یہ دیکھیں آج جو ہے نا بارش کا موسم بن چکا ہے، ہلکی ہلکی بارش لگی ہوئی ہے. یہ دیکھیں بارش کے بعد جو ہے نا ہلکا ہلکا پانی بھی کھڑا ہے. بنا رہا ہے نا. عظمت اللہ ادھر دیکھ. جو بولنا تو بول، مشکل نہیں ہے. یہ دیکھنا ابھی بن رہا ہے نا، اس میں بعد میں کرے گا ایڈیٹنگ. ایڈیٹ کرتا ہے. سعودی کا راستہ ذرا کچرا راستہ ہے، مشکل نہیں. سعودی عربیہ ہے، بولتے ہیں ایئرپورٹ صاحب. یہ وسل وسل کر لے لو. ہاں پاور والا ہے نا، جنریٹر ہے سارا پڑا ہوا. یہ ہمارا بیاری بابو ہے، بیاری بابو عظمت اللہ بیاری بابو. تم کدھر ہے؟ کشمیری. ہاں کیا بولتا آصف بھائی لوگ نے پوچھے گا کدھر کا ہے، کیا بولے گا؟ یہ دیکھیں دوستو بارش ہو رہی ہے سعودی عرب میں.